جی السلام علیکم. اچھا اس وقت ہم لوگ جو ہے وہ شیرشاہ کی طرف ہیں اور ابھی ہم یہاں سے نکل رہے ہیں. سامان وغیرہ لوڈ ہو چکا ہے اور ہم ابھی جو ہے وہ بلوچستان کی طرف نکل رہے ہیں. سامان سارا لوڈ ہوا ہوا ہے اور ابھی ہم نکل چکے ہیں, بس پیٹرول ڈلوا رہے ہیں اور انشاءاللہ ہماری روانگی ہے.